या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। सरवर दो आलम नूर मुजस्सम शाह बनी आदम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर मोहब्बत के साथ दुरूसी पढ़ता है उससे मैं खुद सुनता हूँ। सल्लु अलल हबीब। सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का जो बयान है बहुत गौर से सुनने वाला है, समझने वाला है, क्योंकि थोड़ी भी तवज्जो दो तो नहीं समझ में आएगा। ये थोड़ा सी मुश्किल है, थोड़ा सी। मेराज, सरकार मदीना अलैहिस्सलाम को मेराज हुई। मेराज शरीफ का इनकार करने वाले के लिए क्या हुक्म है? जो कहते हैं कि सरकार को मेराज नहीं हुई, मतलब उस रात को सरकार को उरूज जो हासिल हुआ, उरूज यानी ऊंचा मर्तबा, कि अपने जागती हालत में अल्लाह के रसूल ने अल्लाह का दीदार किए खुद सरकार अल्लाह की दावत पर। तो इसका 3 हिस्सा है, इस सफ़र का 3 हिस्सा है। पहला हिस्सा कुरान से साबित है, और पहले हिस्से का नाम है, इस सफ़र के पहले हिस्से का नाम है असरा, दूसरे हिस्से का नाम है मेराज, और तीसरे हिस्से का नाम है एराज या उरूज। सुन लो, रिकॉर्डिंग हो रही है, बाद में घर जाके ना सुन लेना, और सुनने के बाद उसको पॉज कर करके लिख लेना, तुम्हारे लिए बहुत फ़ायदेमंद बात साबित होगी। अभी टाइम कम है हमारे पास, ज़्यादा सीखना, ठीक है? बस समझते जाओ, ठीक है? और रिकॉर्डिंग घर में सुन लेना, तो लिखने की आदत पड़ेगी इंशाल्लाह। तो ये जो हिस्सा है अव्वल है असरा, ये कुरान पाक की नस्स क़तई से साबित है, साफ साफ कुरान से भी लिखा है इसके बारे में। 15वां पारा 15 सूरे असरा, इसको सूरे बनी इसराइल भी कहते हैं। इसकी शुरुआत की आयत है, नहीं तो पहली आयत। तर्जुमा, अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान रहम वाला। पाकी है उसे जो रातों रात अपने बंदे को ले गया। हमको सोचे ना, एक पल में 27 साल का सफ़र कैसे हो सकता है? तो अल्लाह ताला हर चीज़ में कादिर है, वो हर ऐब से पाक है। तो अल्लाह ताला ने आयत की शुरुआती सुबहान से की है, सुबहान यानी पाक, सुबहान यानी पाक, उसके लिए पाकी है, वो करने पर कादिर है, कोई वसवसे नहीं रह जाता है। पाकी है उसे जो रातों रात अपने बंदे को ले गया मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। जो बैतुल मुक़द्दस के बारे में मसला हो रहा है ना, बैतुल मुक़द्दस में मस्जिद अक्सा, तो कहाँ से कहाँ तक अल्लाह ताला ले गया? काबा से मुअज़्ज़मा से मस्जिद अक्सा तक, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, जिसके गिरदा गिर्द हमने बरकत रखी कि हम उसे अपनी अजीम निशानियाँ दिखाए, बेशक वो सुनता देखता है। तो यहाँ से तो बराबर वो असरा का जिक्र तो कुरान शरीफ में आ गया, तो उसका कोई एकदम साफ साफ आ गया, नस्से क़तई साबित हो गया, तो कोई इसका इनकार कर सकता है? नहीं, कुफ्र हो जाएगा। सदरुल अफाजिल हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी अलैहि रहमतुल्लाह आहादी फरमाते हैं कि 27वीं रजब को मेराज हुई। मक्का मुकर्रमा से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैतुल मुक़द्दस तक शब के छोटे हिस्से में तशरीफ़ ले जाना नस्से कुरानी से साबित है। इसका इनकार करने वाला काफिर है। और आसमानों की सैर और मनाजिल कुर्ब में पहुंचना हदीस मशहूरा से साबित है, जो हद तवातुर के करीब पहुंच गई है। इसका मुनकिर ये हदीसों का इनकार करने वाला गुमराह है। काफिर तो नहीं बोलेंगे, लेकिन गुमराह तो बोल ही देंगे, हदीस का इनकार किया, समझे? मेराज शरीफ बहालत बेदारी जिस्म और रूह दोनों के साथ वाक़ई है। यही जमहूर अहले इस्लाम का अक़ीदा है, और असहाब रसूल की कसीर जमातें और हुज़ूर के अजिल्ला असहाब इसी के मुअतक़िद थे, समझे ना? अब सेकेंड हिस्सा हदीस से साबित है, उसका इनकार करने ना गुमराह हो जाएगा। उरूज या एराज यानी सरकार नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से दीदार करने और फ़ौक़ुल अर्श से ऊपर जाने का इनकार करने वाला ख़ताकार है। गुमराह नहीं बोलेंगे, ख़ताकार बोलेंगे, यानी इससे छोटा दर्जा होगा ख़ताकार, समझे? इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल ने
کیا شب معراج اللہ کا دیدار کیا؟ تو امام احمد بن حنبل کہتے ہاں کیا ہاں کیا ہاں کیا ہاں کیا ہاں کیا ہاں کیا ہاں کیا، جب تک بولتے رہے جب تک ان کی سانس نہیں ٹوٹ گئی. سبحان اللہ. سمجھے؟ تو عروج یا اعراج یعنی سرکار نامدار صلی اللہ علیہ وسلم سر کی آنکھوں سے دیدار کرنے اور فوق الارض سے اوپر جانے کا منکر یعنی انکار کرنے والا کھاتی ہے یعنی خطا کار ہے. اللہ کے سوا کسی کو بھی جاگتی حالت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار نہ ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے دنیا میں. جو یہ دعویٰ کرے گا میں نے دیکھا یا اس نے دیکھا سرکار کے علاوہ تو کافر ہو جائے گا. سمجھے نا؟ اور یہ لوگ انکار کرتے نا جو کہ اللہ کے رسول کو جو معراج ہوئی وہ خواب میں ہوئی اور کچھ حدیث سے ثابت بھی کرتے ہیں. تو ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار انبیاء کرام اور اولیاء کرام بہت بار کھینچ کر چکے اور اللہ کے رسول بھی بہت بار اللہ کا دیدار کر چکے مگر خواب میں کیا ہے، جاگتی حالت میں نہیں کیا. تو جو معراج کا ذکر وہاں بھی لوگ کرتے ہیں نا وہ فتح مکہ سے پہلے کی ہے، یہ ہجرت کے پہلے کی ہے، اور یہ جو معراج کا ذکر ہے یہ بات کا ہے. تو علماء کرام ثابت کرتے کہ وہ معراج الگ ہے، یہ میرا وہ خواب والی معراج ہے جس میں اللہ کا دیدار جاگتے حالت میں نہیں ہوا تھا اور یہاں پہ جاگتے حالت میں ہوا تھا. تو اس میں جب ہمارے علماء کرام ثابت کر دیتے تو ان کی بولتی بند ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب ادھر ایک سوال ہے، اگر کوئی دعویٰ کرے کہ میں نے جاگتی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کے ذات کا دیدار کیا ہے اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ آپ بتاؤ زور سے. دنیا میں جاگتی آنکھوں سے پروردگار کا دیدار صرف سرکار نامدار مدینے کے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہی خاصہ ہے. لہٰذا اگر کوئی شخص دنیا میں جاگتی حالت میں دیدار الہی کا دعویٰ کرے اس پر حکم کفر ہے، جبکہ ایک قول اس بارے میں گمراہی کا بھی ہے. چنانچہ سیدنا ملا علی قاری علیہ رحمۃ اللہ الباری منہ الروض میں لکھتے ہیں کہ اگر کسی نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کو دنیا میں آنکھ سے دیکھتا ہوں یہ کہنا کفر ہے. مزید لکھتے ہیں کہ جس نے اپنے لیے دیدار خداوندی کا دعویٰ کیا اور یہ بات صراحت کے ساتھ یعنی بالکل واضح طور پر کی اور کسی تعویل کی گنجائش نہیں چھوڑی تو اس کا یہ اعتقاد فاسد دعویٰ غلط ہے، وہ گمراہی کے گڑھے میں ہے اور دوسرے کو گمراہ کرتا ہے. سمجھے نا؟ امام ابو حنیفہ جو خواب میں اللہ تعالیٰ دیدار کتنی بار ہوا؟ 100 بار. یہ بیان ادھر ہو چکا ہے نا؟ کتنی بار یہ بیان ہو چکا ہے نا؟ یہی سیکھے نا تمہیں. کیا خواب میں اللہ کا دیدار ممکن ہے؟ کیا خواب میں دیدار الہی ممکن ہے؟ ابھی کوئی نہیں بولا نا. ایسا آواز کس کی آئی تھی؟ تو مطلب تم نہیں بولے تھے، سب ہاں بولے تو اپنا بھی ہاں بولے. ابھی اس سے پہلی میں نے ایک روایت بتا دیا کہ ابو حنیفہ کو خواب میں 100 بار اللہ کا دیدار ہوا. پھر فوراً میں سوال کر رہا ہوں کہ خواب میں ممکن ہے تو سب کو میرے پہلے بات سے تو سب کو ہاں ہی بولنا چاہیے تھا نا، تو وہ کیوں بولے؟ سمجھ اپنا ویک پوائنٹ دیکھ لو. آپ ویک پوائنٹ دور کریں گے تو ہمارے لیے اچھا رہے گا. کیا خواب میں دیدار الہی ہو سکتا ہے؟ وہ جواب ہو سکتا ہے. امام اعظم شمس الائمہ سراج الامہ حضرت سیدنا امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ نے خواب میں 100 بار پروردگار کا دیدار کیا. چانچہ منقول ہے، چانچہ منقول آپ رضی اللہ عنہ نے اللہ تعالیٰ کی 99 مرتبہ دیدار کیا. خواب میں اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا. امام اعظم نے جب 99 مرتبہ خواب میں زیارت کی تو آپ نے اپنے دل میں کہا کہ اگر میں اللہ غفار کا پورے 100 بار دیدار کروں گا تو اس سے عرض کروں گا، سبھی بار اللہ تعالیٰ سے کروں گا یا اللہ تو مخلوق کو اپنے عذاب سے کس طرح نجات دے گا. چانچہ آپ نے اللہ رب العزت کی جب سبھی بار زیارت کی تو اس سے سوال عرض کیا. اللہ تعالیٰ نے جواب ارشاد فرمایا. کیا جواب ارشاد فرمایا؟ ادھر لکھا نہیں. اللہ نے کیا جواب ارشاد فرمایا؟ کتاب میں منقول نہیں. اللہ رب العزت کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو. اور یہیں پہ انہوں نے نا ایک سوال اور کیے تھے کہ میں دیدار تو کر رہا ہوں، میں تو تیرا قرب حاصل کر رہا ہوں، اور کوئی دوسرے بندے اگر تیرا قرب حاصل کرنا چاہیے تو کیا کرنا چاہیے؟ تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے ایک دعا بتائی تھی، وہ دعا میرے پاس ہے کہ جو بندے دعا کتنا زیادہ پڑے گا تو اللہ قرب حاصل ہوتا چلا جائے گا. اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمت ہو، ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو. آمین بجائے نبی امین صلی اللہ تعالی وسلم. ایک اور حکایت ملاحظہ ہو. چنانچہ حضرت سیدنا یحییٰ بن سعید
قطان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ عز و جل کو خواب میں دیکھا، عرش کی الہی میں اکثر دعا کرتا ہوں اور تو قبول نہیں فرماتا، حکم ہے آیا میں تیری آواز کو دو سکتا ہوں، اس واسطے تیری دعا کی قبولیت میں تاخیر کرتا ہوں۔ تو حضرت یحییٰ نے اللہ تعالیٰ سے جو کہا کہ اللہ تعالیٰ میں تیرے بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اور تو میری دعا قبول نہیں کر رہے، میری مراد پوری نہیں ہو رہی ہے، تو اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اعتراض نہیں کر رہے، پوچھ رہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ میں تیری آواز کو بہت دو سکتا ہوں، اس لیے آواز تیری پسند ہے مجھے، جب دعا کرتا ہے تو تیری آواز مجھے اچھی لگتی ہے، اس کے لیے تیری دعا نہیں قبول کروں، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ بات کب ہوئی؟ جب انہوں نے خواب میں اللہ کا دیدار کیا، جب بے شک صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ